السلام علیکم دیئر حاضرین اور سامعین، آج ہم جا رہے ہیں بابا میاں فیروز کے مزار کی طرف. تو آج ہم آپ کو وہ دکھائیں گے بابا میاں فیروز کا مزار، جو کہ مچھال میں واقع ہے اور بہت مشہور جگہ ہے. تو پھر وہیں پہ ملتے ہیں بابا میاں فیروز کے مزار پہ. محترم ناظرین و سامعین، بابا میاں فیروز کا مزار دومیل سے تقریباً 5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. محترم سامعین، ہر ماہ کی پہلا جو جمعہ ہوتا ہے، چاند جب نکلتا ہے اسلامی مہینے کے حساب سے، تو اس کا جو پہلا جمعہ ہوتا ہے اس جمعے پر بابا میاں فیروز کے مزار پر میلہ ہوتا ہے. اور اس محلے میں بہت دور دور سے لوگ آتے ہیں اور شرکت کرتے ہیں اور اپنی اپنی منتیں اور نیازیں جو لے کے آتے ہیں وہ دربار پہ آ کے تقسیم کرتے ہیں. تو اگر آپ کا یہاں پہ آنے کا ارادہ ہو تو آپ ہر مہینے کی جو پہلے جمعہ آتا ہے، یعنی چاند نکلنے کے بعد پہلا جمعہ آتا ہے، اس کو یہاں پر تشریف لے کر آئیں تو آپ کو اس مزار پر بہت زیادہ رونق نظر آئے گی. ویسے بھی ہر جمعرات کو اور عام طور پر پورا دن ہی مختلف طرف سے لوگ آتے ہیں اس مزار پر حاضری کے لیے. تو آج ہم نے بھی یہی ارادہ کیا ہے کہ بابا جی کے مزار پر حاضری دیں، تو ہم نے بھی آج اس سعادت کو حاصل کیا ہے. بہت دور سے ہی سبز رنگ کا گنبد نظر آنا شروع ہو گیا، اور جسے دیکھ کر دل میں ایک عجیب سی خوشی اور اطمینان کا احساس شروع ہو گیا. بہت خوبصورت انداز میں بنایا گیا یہ مزار، واقعی ہی پتہ چلتا ہے کسی اللہ کے ولی کا دربار ہے. اور اس قبرستان میں جب آپ دیکھیں گے تو اس مزار کی ایک عجب شان ہے، اس طرح پتہ چلتا ہے جیسے بادشاہ آیا ہوا ہو. کامل ولی کی یہی نشانی ہوتی ہے کہ اس کے مزار پر مخلوق خدا خود بخود کھینچی چلی آتی ہے، اسے بتانا نہیں پڑتا ہے، وہ خود ہی صاحب مزار کی خوشبو سے متاثر ہو کر ضرور آتی ہے.
आइए देखिए इस बाबा जी के मज़ार कितना खूबसूरत है। हम अंदर से भी आपको इसका नज़ारा अभी कराएंगे।